अस्सलाम वालेकुम। यूजीसी नेट जुलाई 2016 का उर्दू पेपर 2 है ये। पहला नंबर सवाल है, मुल्ला वजही का असल नाम क्या है? जवाब होगा असदुल्ला। मुल्ला वजही ने सबरस लिखा। सबरस जो कि उर्दू की पहली नस्र दास्तान है और ये 1635 ईस्वी में लिखी गई। नंबर 2 सवाल है, शहर पटना से रसाला मेयार किसने जारी किया था? जवाब है काजी अब्दुल वदूद। काजी अब्दुल वदूद ने रसाला मेयार 1936 ईस्वी में जारी किया था। इसके अलावा उन्होंने रसाला मासर भी जारी किया था, यही पटना से, जो एक तहकीकी रसाला है। अगला सवाल है, सुबह फरदा किसकी नज़्म है? जवाब होगा अली सरदार जाफरी की नज़्म है। सुबह फरदा अली सरदार जाफरी की नज़्म है। इसके अलावा इन्होंने आखिरी ख़त, इंतज़ार न करना, जंग और इनकलाब वगैरह जैसे उन्वान पर नज़में भी लिखी। अगला सवाल है, जीनत और जमाल मंटू के किस अफसाने के किरदार हैं? जवाब होगा रत्ती माशा और तोला। रत्ती माशा तोला के नाम से जो अफसाना है उस अफसाने के किरदार है जीनत और जमाल। अगला सवाल 5 नंबर सवाल है, दर्ज झेल में से किस शायर ने खुद को गुलशन माने का अंदलीब कहा है? जवाब होगा मीर दर्द। मीर दर्द ने खुद को गुलशन माने का अंदलीब कहा है। मीर दर्द एक मशहूर सूफी व शायर ख्वाजा मोहम्मद नासिर अंदलीब के बेटे थे। इसी मुनासिबत से उन्होंने खुद को गुलशन माने का अंदलीब कहा है। अगला सवाल जो 6 नंबर सवाल है कि किस मसनवी को दक्कनी ज़बान का शाहनामा कहा गया है? जवाब होगा अली नामा। अली नामा जो नुसरती की तसनीफ़ है, ये 1665 ईस्वी में लिखी गई। अगला सवाल है, और इसे दक्कनी ज़बान का शाहनामा ये कहना था जमील जालवी का। जमील जालवी का ये कौल था कि अली नामा दक्कनी ज़बान का शाहनामा है। अगला सवाल है, दर मदह अक्ल और दर मज़म्मत तमे ये ज़ेली उन्वानात किस दास्तान के हैं? जवाब होगा सबरस, जो कि 1635 ईस्वी में लिखी गई। अगला सवाल है, ए खुदा के बंदो और इस मकान के रहने वालों, मैं गरीब मुसाफिर हूँ, अगर अपने पास बुलाओ और रहने की जगह दो तो बड़ी बात है। ये इबारत बागो बहार के किस दरवेश की कहानी से माखूज़ है? जवाब होगा नंबर 4 यानी चौथे दरवेश से ये इबारत माखूज़ है। बागो बहार जो कि 1802 ईस्वी में लिखी गई और इसके मुसन्निफ़ का नाम मीर अमन है। अगला सवाल आता है, शाद अज़ीम आबादी के शेरी मजमूए का नाम क्या है? जवाब होगा नगमा इल्हाम। नगमा इल्हाम के अलावा शाद अज़ीम आबादी के शेरी मजमूए का नाम शरूस मस्ती, हयात फरदा, खाना इल्हाम और मादर वतन वगैरह है। यगाना चंगेज़ी का असल नाम क्या है? जवाब होगा मिर्ज़ा वाजिद हुसैन। मिर्ज़ा वाजिद हुसैन, जिसकी पैदाइश 1883 ईस्वी में और वफ़ात 1956 ईस्वी में होती है। अगला सवाल है, इश्क में सब्र व रज़ा दरकार है, मिस्र सानी की निशानदही कीजिए। जवाब होगा नंबर 4 फ़िक्र असबाब वफ़ा दरकार है। अगला सवाल है 12 नंबर सवाल है कि झेल में एक दावा और एक दलील दी गई है, इन्हें गौर से पढ़िए और सही ज़ुमरे की निशानदेही कीजिए। दावा यह है कि गोदान प्रेमचंद का शाहकार नावल है, और दलील क्योंकि ये प्रेमचंद का आखिरी नावल है, तो यहाँ के दावा सही है और दलील गलत है।
دعویٰ صحیح اور دلیل غلط. اس کا آنسر ہو جائے گا نمبر 2، دعویٰ صحیح دلیل غلط. اگلا سوال ہے مثنوی گلزار نسیم میں پری روح افزا کی ماں کا نام کیا ہے؟ جواب ہو جائے گا حسن آرا. دیا شنکر نسیم کی یہ مثنوی ہے گلزار نسیم، جو کہ 1844 عیسوی میں شائع ہوئی تھی. 1844 میں شائع. اگلا سوال ہے کاغذی پیرہن کس کا شعری مجموعہ ہے؟ جواب ہو جائے گا خلیل الرحمن اعظمی. کاغذی پیرہن خلیل الرحمن اعظمی کی کا شعری مجموعہ ہے. ان کے علاوہ آئینہ خانہ میں، نیا عہد نامہ، آسمان اے آسماں نامی شعری مجموعے خلیل الرحمن اعظمی کے شعری مجموعے ہیں. اگلا سوال ہے ناول ایک چادر میلی سی میں چودھری مہربان داس کا بھائی کون ہے؟ جواب ہوگا گھنشیام. ایک چادر میلی سی یہ راجندر سنگھ بیدی کا ناولٹ ہے جو 1962 عیسوی میں مکمل طور پر کتابی صورت میں شائع ہوا تھا. اگلا سوال ہے اچھی تنقید محض تخریبی نہیں ہوتی، محض خامیوں یا کوتاہیوں کو نہیں دیکھتی، وہ بلندیوں کو دیکھتی ہے اور یہ اندازہ لگاتی ہے کہ یہ بلندی کیسی ہے. یہ خیال کس نقاد کا ہے؟ جواب ہوگا علامہ سرور. علامہ سرور کا یہ قول ہے. علامہ سرور نے تنقید کیا، مسلک سے بصیرت تک، ادب و نظریہ، نظر و نظریہ، تنقیدی اشارے وغیرہ نامی تنقیدی مضامین لکھے ہیں. اگلا سوال ہے افسانہ شگل میں رام دئی کس کی لڑکی ہے؟ جواب ہو جائے گا سنتو چمار کی لڑکی ہے. یہ منٹو کا افسانہ ہے. اگلا سوال ہے سراپا میں جس جا نظر کیجئے وہی عمر اپنی بسر کیجئے، یہ شعر کس مثنوی سے اخذ کیا گیا ہے؟ جواب ہو جائے گا خواب و خیال. خواب و خیال میر تقی میر کی مثنوی ہے. اگلا سوال ہے گلشن عشق میں کس کی داستان عشق بیان ہوئی ہے؟ جواب ہو جائے گا منوہر مدمالتی کی داستان بیان کی گئی ہے. گلشن عشق یہ ایک عشقیہ مثنوی ہے جس کے مصنف نصرتی ہے. اگلا سوال ہے گھسیٹا کس کے افسانے کا کردار ہے؟ جواب ہو جائے گا گھسیٹا حیات اللہ انصاری کے افسانے کا کردار ہے. اگلا سوال ہے خواب و خیال کا تعلق کس صنف ادب سے ہے؟ جواب ہو جائے گا خواب و خیال کا تعلق افسانے سے ہے، یعنی یہ افسانوی مجموعہ ہے. پریم چند کا افسانوی مجموعہ جو 1928 عیسوی میں شائع ہوا تھا. اگلا سوال ہے درج ذیل میں سے ماہرین لسانیات نے کسے ہند آریائی زبانوں کے عہد وسطی اور عہد جدید کو ملانے والی کڑی کہا ہے؟ جواب ہو جائے گا اپبھرنش. اگلا سوال زندگی کیا ہے؟ عناصر میں ظہور ترتیب. موت کیا ہے؟ انہیں اجزاء کا پریشاں ہونا. یہ کس کا شعر ہے؟ جواب ہو جائے گا چکبست. نمبر 2 چکبست کو قومی شاعر
کہا جاتا ہے؟ چکبست کی پیدائش 1882 عیسوی میں ہوتی ہے اور ان کی وفات 1926 عیسوی میں وفات ہوتی ہے۔ اگلا سوال ہے، انہوں نے اپنی نظموں میں ذاتی احساسات، غموں اور کشمکشوں کو آواز عطا کی ہے۔ اس میں ان کا سماجی شعور بھی ابھر آیا ہے۔ احتشام نے یہ رائے کس شاعر کے بارے میں دی ہے؟ جواب ہو جائے گا اخترالایمان۔ اخترالایمان کے بارے میں یہ کہا گیا ہے۔ اخترالایمان کے شعری مجموعے کا نام یادیں ہیں۔ اگلا سوال ہے، جا کر کسی کتھرانی یا ٹھکرائن کے چرنوں پر سر رکھو تو معلوم ہو کہ چرنوں پر سر رکھنے کا کیا پھل ملتا ہے، پھر یہ سر تمہاری گردن پر نہ رہے گا۔ یہ اقتباس پریم چند کے کس افسانے سے لیا گیا ہے؟ جواب ہو جائے گا گھاس والی۔ اس کے علاوہ پریم چند کے مشہور افسانوں کے نام سفید خون، شطرنج کی بازی، کفن، حج اکبر، سوا سر گیہوں وغیرہ ہے۔ اگلا سوال، گرا گزرے گا حرف آرزو اس طبع نازک پر نگاہ شوق اس مضمون رنگی کو ادا کر دے۔ یہ کس کا شعر ہے؟ جواب ہو جائے گا حضرت موہانی۔ اگلا سوال ہے، ذکر میرا ہی وہ کرتا تھا صریحاً لیکن میں نے پوچھا تو کہا خیر یہ مذکورہ نہ تھا۔ یہ کس کا شعر ہے؟ جواب ہو جائے گا یہ میر درد کا شعر ہے۔ میر درد جسے صوفی شاعر کہا جاتا ہے۔ اگلا سوال ہے، مدن بان اور جوگی مہندر کس داستان کے کردار ہیں؟ جواب ہو جائے گا رانی کیتکی کی کہانی۔ رانی کیتکی کی کہانی انشاءاللہ کا انشاء کی تصنیف ہے۔ انشاءاللہ کا انشاء کی داستان ہے۔ اگلا سوال ہے، نذیر اکبر آبادی کی کس نظم میں نسرین، موتیا، سمن، سورج مکھی، گلاب، نرگس، بیلا، دوادی، لالا اور جوہی پھولوں کا ذکر آیا ہے؟ جواب ہو جائے گا نمبر 2 آئینہ۔ اگلا سوال ہے، خطوط کا اصل جوہر خلوص و اعتماد ہے، اپنا خلوص اور دوسرے پر اعتماد۔ خطوط میں قابلیت کا اظہار نہ کرنا چاہیے، شرافت، خوش طبعی اور خیر اندیشی سے کام لینا چاہیے۔ یہ عبارت رشید احمد صدیقی کے کس مضمون سے ماخوذ ہے؟ جواب ہوگا نمبر 3 اپنی یادیں میں۔ اگلا سوال ہے، کہتے ہیں جس کو عشق کس کا افسانوی مجموعہ ہے؟ جواب ہوگا نمبر 3 خواجہ احمد عباسی۔ خواجہ احمد عباسی کے شعری مجموعے کا نام ایک لڑکی ہے، جو یو جی سی نیٹ کے سلیبس میں شامل ہے۔ 32 نمبر سوال ہے کہ
32 नंबर सवाल है, इंद्र सभा अमानत में राजा इंद्र की सभा में जोगन के आने का इत्तला राजा को कौन देता है? जवाब होगा काला देव जोगन के बारे में आकर इत्तला देता है राजा इंद्र को। इंद्र सभा अमानत का ड्रामा है जो 1852 ईस्वी में लिखा गया, ये एक ड्रामा है। अगला सवाल आ जाएगा, मुंदरजा झेल इबारत किस दास्तान से माखूज है? ये एक इबारत है और जिसका जवाब हो जाएगा आखिर जब बोलकर ये इब्तिदा हो रहा है, आखिर जब बहुत व्याकुल हुई तो ये इबारत बागो बहार से अखज़ किया गया है। अगला सवाल है जो कि दावा और दलील है, इनमें से ज़ुमरा दुरुस्त, कौन सा दुरुस्त ज़ुमरा है वही देखना है। दावा ये है कि दावा में है नज़ीर अकबर आबादी की शायरी की जड़ें अवामी ज़िंदगी से पेवस्त है, क्योंकि उन्होंने दलील यह है कि क्योंकि उन्होंने अपनी शायरी में हिंदुस्तानी माशरत और तहज़ीब के अनासर को मौजू बनाया है। तो यहाँ पे दावा और दलील दोनों सही साबित इसलिए दावा और दलील दोनों सही है, नंबर 1 सही होगा जवाब। 35 नंबर सवाल है, ए उनफसे आफाक में पैदा तेरे आयात, हक़ ये है कि ज़िंदा व पायदा तेरी ज़ात, इकबाल की किस नज़्म का आगाज़ इस शेर से होता है? जवाब होगा लेलिन खुदा के हजूर में। लेलिन खुदा के हजूर में इकबाल की मशहूर नज़्म है, ये 1900 ये बाले जिब्राइल में शामिल है। बाले जिब्राइल शेर मजमूए शामिल है जो 1935 ईस्वी में शाये हुई। अगला सवाल है, गौतम नीलंबर किस दास्तान के किरदार हैं? जवाब होगा आग का दरिया। आग का दरिया कुर्तुल ऐन हैदर का नावल है। अगला सवाल है, नावल लंदन की एक रात कब शाये हुआ? जवाब हो जाएगा लंदन की एक रात 1940 ईस्वी में शाये हुआ। ये 1936 ईस्वी में लिखा गया था और 1940 ईस्वी में शाये हुआ। अगला सवाल होता है, हम नहीं उनमें जो भर लेते हैं तोते की तरह, मकतबे इश्क व वफा तजुर्बा आमोज भी था। इस शेर से नावल उमराव जान का कौन सा हिस्सा शुरू होता है? जवाब होगा नंबर 4 यानी चौथा हिस्सा। इसमें यानी उमराव जान अदा में कुल 25 अबवाब है, यानी बाब कुल 25 बाब है और ये नावल 1899 ईस्वी में शाये हुआ या इसकी सन तसनीफ़ 1899 है उमराव जान अदा। नंबर 39 है, फिराक गोरखपुरी की किताब मनआनम क्या है? जवाब हो जाएगा नंबर 3 खतूत का मजमुआ। अगला सवाल है, ये इक़्तिबास है और प्रेमचंद की किस कहानी से लिया गया है? बराए मेहरबानी ये इक़्तिबास पढ़ ले। मुझे मादरे वतन की हिमायत के लिए तुम्हें अक्ल करना पड़े तो मैं उस नागवार फ़र्ज़ वगैरह वगैरह। ये इक़्तिबास प्रेमचंद की किस कहानी से अखज़ किया गया है? तो जवाब हो जाएगा अफसाना क़त्ल। अगला सवाल है,
قرۃ العین حیدر نے آگ کا دریا کے آغاز میں کس مغربی شاعر کی نظم کا ٹکڑا درج کیا ہے؟ جواب ہو جائے گا ٹی ایس ایلیٹ۔ اگلا سوال یعنی 42 نمبر سوال یہ ہے کہ شعر فہمی اور کتاب فہمی میں وہ ایک مستثنی آدمی تھے، کیسا ہی مشکل مضمون ہو وہ ایک سرسری نظر میں اس کی تہ تک پہنچ جاتے تھے۔ یہ عبارت کس کتاب سے ماخوذ ہے؟ جواب ہوگا نمبر 2 یعنی یادگار غالب۔ یادگار غالب حالی کی تصنیف ہے اور یہ 1897 عیسوی میں لکھی گئی۔ اگلا سوال ہے منقو خان کس ناول کے کردار ہے؟ جواب ہوگا نمبر 1 یعنی فردوس بری۔ اس کے علاوہ حسین، زمرد وغیرہ، شیخ علی وجودی، منقو خان، تورمانے وغیرہ، یہ سب کردار ہے فردوس بری۔ اگلا سوال ہے یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ شاعر اور اس کے کلام کے رتبے کا اندازہ، یہ ایک اقتباس ہے یا عبارت ہے، یہ عبارت کس کتاب سے ماخوذ ہے؟ جواب ہو جائے گا نمبر 44 کا جواب ہے یادگار غالب۔ یادگار غالب سے یہ اقتباس لیا گیا ہے۔ نمبر 45 یہ ایک اقتباس ہے اور پوچھا گیا ہے کہ کس ڈرامے سے لیا گیا ہے؟ ہمارے ملک میں عقل و دانش کا کتنا زبردست قحط ہے۔ یہاں عقل و دانش کی بات ہے اور ملک میں عقل و دانش کی کمی کی بات جہاں پہ آتی ہے تو یہاں کچھ حد تک اشارتاً خود ہی پتہ چل جاتا ہے کہ ضحاک نامی ڈرامے سے یہ لیا گیا ہے۔ ضحاک محمد حسن کا ایک مشہور ڈرامہ ہے جو ایمرجنسی کے وقت لکھا گیا تھا۔ یہ 6 باب پر مشتمل ہے۔ اگلا سوال یعنی 46 نمبر سوال ہے کہ ہورش غیرت سرو یہ اقتباس ہے اور پوچھا گیا ہے کہ یہ عبارت یا اقتباس کس داستان سے لیا گیا ہے؟ یہ عبارت جواب ہو جائے گا نمبر 3 یہ فسانہ عجائب سے لیا گیا ہے۔ فسانہ عجائب رجب علی بیگ سرور کے داستان سے لیا گیا ہے۔ اگلا نمبر سوال ہے تذکرہ چمستان شعراء کے مصنف کا پورا نام کیا ہے؟ جواب ہو جائے گا لکشمی نارائن شفیق۔ اگلا سوال ہے کہ زہد و رندی کس کی نظم ہے؟ جواب علامہ اقبال۔ اگلا سوال ہے ہر ورق ہر صفحے میں ایک شعر شعور انگیز ہے، یہ شعر میر کے کس دیوان میں شامل ہے؟ جواب ہو جائے گا نمبر 4 یعنی پنجم دیوان میں شامل ہے۔ آخری نمبر سوال ہے نظیر کا وجود ہی اردو شاعری میں بے نظیر ہے، یہ جملہ کس ناقد نے لکھا تھا، یعنی یہ کس کا قول ہے؟ جواب ہو جائے گا کلیم الدین احمد۔ ویڈیو کو شروع سے آخر تک دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔